السلام علیکم دوستو، ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہیں۔ تو دوستو، آج کے ہمارے ویڈیو کے جو ٹاپک ہے وہ جیس کی کمپنی میں جو ویکنسی اناؤنس ہو چکی ہے، اسی کے بارے میں آج کی انفارمیشن آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں۔ تو آگے بڑھتے ہیں اپنے ویڈیو کی جانب۔ دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں جیس کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے ہم نے گوگل میں سرچ کیا ہوا ہے، اور ہوم مینیو اس طرح سے اوپن ہو گیا۔ تو آپ نے اس میں نیچے آنا ہے، ہاؤ کین اپلائی فار ا جاب، تو اپلائی ناؤ پہ آپ کلک کریں گے، آپ نے نیچے آنا ہے، آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ ان ویکنسیوں میں کسی ایک کو اپلائی کرنا چاہیں گے تو آپ نے سمپلی ایک کے اوپر یہاں پر کلک کر دینا ہے۔ تو یہ لوکیشن ہے اور ڈپارٹمنٹ ریجن نارتھ، تو آپ نے ریڈ مور پہ یہاں پر کلک کر دینا ہے۔ تو یہ پوری انفارمیشن آپ دوستوں کے سامنے آ جائے گا کہ کیا کیا ریکوائرمنٹس ہے اس ویکنسی کا۔ اگر آپ اس کو اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے سمپلی اپلائی فار دس جاب پہ آپ کلک کریں گے، اور اپلائی فار دس اگین یہاں پر آپ کلک کریں گے۔ تو فرسٹ نیم، لاسٹ نیم، ای میل ایڈریس، ہیڈ لائن آپ نے ایڈ کر دینا ہے، میل اینڈ فی میل دونوں اس کو اپلائی کر سکتے ہیں، ڈیٹ آف برتھ، سی این آئی سی نمبر، موبائل نمبر، ایڈریس اور پرماننٹ ایڈریس، اور اسی کے ساتھ اپنے اپلوڈ فوٹو، یہاں پر آپ نے ایک پکچر بھی اپلوڈ کر دینا ہے، اپنی ایجوکیشن بھی یہاں پر ایک ایک ایڈ کر دینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے ایکسپیرئنس اور سمری ریزیومی، اگر آپ کو سی وی کے بارے میں نہیں پتا تو ڈسکرپشن میں آپ دوستوں کو ویڈیو کا لنک مل جائے گا۔ ہم نے تفصیل کے ساتھ سی وی کے متعلق ویڈیو ریکارڈ کیا ہے، اس پوری ویڈیو کا آپ دیکھ لیجئے، اور اس کے بعد آپ نے اس سی وی کو ڈیزائن کر کے یہاں پر اپلوڈ ا فائل، ریزیومے کا جو ورڈ فارمیٹ ہے وہ بھی آپ نے یہاں سے اپلوڈ کر دینا ہے، ٹوٹل پروفیشنل ایکسپیرئنس اور ہائیسٹ اکیڈیمک ڈگری، آپ کی جو بھی ڈگری ہے، اس پوری اپلیکیشن فارم کو فل کر کے یہاں سے آپ نے سبمٹ اپلیکیشن فارم پہ کلک کر دینا ہے۔ تو اس طرح سے یہ لائن جو ہے وہ یہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گا، اور آپ کی جو اپلیکیشن کی پروسیس ہے اپلائی کا وہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو اسی طریقے سے دوستو آپ اس ویکنسیوں کو بھی اپلائی کر سکیں گے۔ امید ہے دوستو آپ کو انفارمیشن پسند آئے گی، پسند آنے کی صورت میں کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں لگے بیل آئکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہمارے ہر اپڈیٹ کی ویڈیو آپ دوستوں کو وقت پہ مل سکے۔ اسی کے ساتھ دیجیے اپنے بھائی کو اجازت، دعاؤں میں یاد رکھ کے اپنا خیال رکھ کے، اللہ حافظ۔